دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور کریں۔ نو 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 او بلڈو زور سائیکل ماری چھو تو بلڈو زری جٹ ٹھپیا اوٹھی وہ تو بلڈو زر بھی ہوش ہو گیا بلڈو زر بلڈو زر خان بلڈو زر اٹھے ہوئے نا مجھے تو لگتا بے ہوش ہو گیا اتنا اٹھے ہوئے نا سائیکل چ ماری میں تلے ڈھائے پیا تے پتہ کوئی نہیں میں مریض جا بندہ پیا میں نہیں ماری تیرے دماغ خراب تے نہیں بھو سائیکل ال دوے ماری سائیکل تیرے وچ او کنا کالی بوری ہن میری تو وی تے بیان ڈٹھا اچھا تو ماری تیرے وچ سائیکل اچھا بے ہوش ہو گیا میں تے آیا تینوں اٹھاون تو میرے نال لڑن ہو گیا او تیرا دماغ خراب تے نہیں پاگل ہو گیا میں تینوں ایتھے اٹھاون آیا تو وی چور سائیکل ماری اے او کھڑائی ایو اے ہاں بلڈوزر کھانا پیا سائیکل مینو دے ایتھو نکلدا دفو جا مایا رمو کفکیر تو ڈرنا اس تو زیادہ کرا کہاں پیا جا رلکوا ایتھو پیڑ پائے گیا میں رمے کفکیر جانتا ہے جنڈے پوتر دی سائیکل کھوئی کھلا رما کفکیر میرے بندے کھمبے آدھا دس مہینوں اور تیرا دماغ خراب تو نہیں تو پاگل ہے ماں تیرے وڈے ہوں ہیا کی کھلا تو ٹیکٹ میرا گرے مارنا پہنا کھلا رما کفکیر بستی کا ڈو نے وہ پوتر دی سائیکل کھوئی کھلا تو او ماں کہ تو نہ ڈرتا سر اللہ دی ذات تو میں ڈرنا کھوتی دے منہ والے اپنی طبیعت ویکھی او لوکل دے رام مینوں گلا کریندا کھلا ہے بل میں نہیں تو ٹھائی نوں تو دوئی تھائی پئی پئی لوک بن جاونی آئی او طبیعت جے جے میں بٹھل نوں کھمبے پائے ہوندے ٹھیک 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 ایک مہینے تو سائیکل مار کے تلے چ سٹیا ای تو میرا گرے بنا نہیں چھوڑ رمضان کفکیر تو رل کے میرا پچ فنیا جی ایڈی طاقت ہی نے جا ابا میں نے بلڈوزر کان مارا یا تو سائیکل کھول ایسا کیوں سائیکل کھول رہے ہیں ماریا جی چل بال ہاں ابا کفکیر سائیکل کھول رہے تو مارے تو میں انگلش بولیں کلا میرا نام کی ہے باندرا داس ابا کفکیر تور ویخ شوق ویخ وڈر ڈٹھا کفکیر رمدا پی ہے صحت ویخ اپنی سائیکل جو کوئی اگو کرے ہاں ہاں جی جی اگو آنا جی جی اتو تو ٹھیک ہے آگے بول تیرے کو جانا تو کو جانا ہے نہ کھوانا دیا جی میں کیا نا میرے سوتر دے سے
وہ کہڑا بنسی ٹرنا مینو تو میرے بڑا ایک ہوگا مزاق تو میرے بڑا ایک ہوگا مزاق تیرے میں نے مکڑا بنسی دیکھ میرے سینے آ پیٹ دے وچ تو میرے نال لڑ سے اپنی صحت ویکھے جے میں کلفی تو شاپر لائے وینجا ہٹ ابا او دی نچ نہ ڈا پی اپنی سینی تا ویکھ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور کریں۔